خالد حسینی افغان نژاد امریکی ناولسٹ اور فزیشن ہیں۔ خالد حسینی کا شمار دنیا بھر میں پڑھے جانے والے رائٹرز میں ہوتا ہے۔ ان کے ناولز کی 55 ملین سے زائد کاپیز دنیا میں 70 سے زائد ممالک میں سیل ہو چکی ہیں۔ ان کا پہلا ناول دی کائٹ رنر ہے، جو کہ ان کی وجہ شہرت بھی بنا۔ اس کے علاوہ 1000 سپلینڈڈ سنز اینڈ دا ماؤنٹنز ایکوڈ ان کے ناولز ہیں، اور ان قریب ان کی ایک اور کتاب سی پریئرز اگست 2018 تک منظر عام پر آنے والی ہے۔ خالد حسینی کے تمام ناولز نیو یارک ٹائمز پر بیسٹ سیلر رہے۔ دی کائٹ رنر کی کامیابی کے بعد انہوں نے ڈاکٹری کو حیر آباد کہہ کر 2004 میں باقاعدہ لکھنا شروع کیا۔ خالد حسینی امریکہ میں یو این سی ایچ آر کے ایمبیسیڈر ہیں اور خالد حسینی فاؤنڈیشن کے بانی بھی ہیں۔ خالد حسینی 4 مارچ 1965 کو کابل افغانستان میں پیدا ہوئے۔ خالد حسینی 5 بھائیوں میں سب سے بڑے بھائی ہیں۔ ان کے والد ناصر بطور سفارتکار کابل میں وزیر خارجہ کے منصب پر رہے، اور ان کی والدہ گرلز ہائی اسکول میں فارسی کی استاد تھیں۔ خالد حسینی کے والدین کا تعلق افغانستان کے شہر ہیرات سے تھا۔ خالد حسینی نے اپنے بچپن کے 8 سال کابل کے نواح وزیر اکبر خان میں گزارے، جہاں وہ اپنے چچا زاد بھائیوں کے ساتھ پتنگ اڑاتے تھے۔ 1970 میں خالد حسینی کے والد کی پوسٹنگ تہران ایمبیسی میں ہوئی، جس کی وجہ سے تمام اہل خانہ کو ایران ان کے ساتھ منتقل ہونا پڑا۔ 1973 میں تمام خاندان واپس کابل آیا، لیکن 3 سال بعد 1976 میں حسینی کے والد ناصر کی پوسٹنگ پیرس فرانس ہوئی، تو فیملی کو بھی ان کے ہمراہ جانا پڑا۔ اس وقت خالد حسینی 11 برس کے تھے۔ اپریل 1978 میں افغانستان کے حالات خراب ہوئے، جب داؤد خان کی حکومت کا تختہ پلٹ دیا گیا۔ ان تمام حالات کی بنا پر ان کے لیے وطن واپس آنا ممکن نہ رہا۔ 1980 میں افغان سوویت وار شروع ہو چکی تھی، چنانچہ ان کے والد نے امریکہ میں سیاسی پناہ لے لی اور سین جوز کیلیفورنیا میں رہائش اختیار کر لی۔ خالد حسینی جب پہلی مرتبہ امریکہ پہنچے تو وہ 15 برس کے تھے، اور وہ انگلش بولنا نہیں جانتے تھے۔ یہاں میں بتاتا چلوں کہ ان تمام حالات کا ذکر خالد حسینی نے اپنے ناول دی کائٹ رنر میں بھی کیا ہے۔ خالد حسینی 1984 انڈیپینڈنس ہائی اسکول سینٹ جوز سے گریجویٹ ہوئے اور سینٹا کلارا یونیورسٹی میں داخلہ لیا، جہاں سے انہوں نے 1988 میں بایولوجی میں بیچلرز کیا، اور اگلے سال وہ یونیورسٹی آف کیلیفورنیا سین ڈیوگو اسکول آف میڈیسن میں چلے گئے، جہاں سے انہوں نے میڈیکل ڈگری حاصل کی، اور 1996 میں ریزیڈنسی لاس اینجلس سیڈر سینائی میڈیکل سینٹر سے کی۔ 10 سال سے زائد عرصہ تک وہ فزیوتھراپی سے وابستہ رہے، حتیٰ کہ وہ اپنے ناول دی کائٹ رنر کے پبلش ہونے کے 1.5 سال بعد تک وہ اس پروفیشن سے منسلک رہے، اور 2004 میں باقاعدہ لکھنے کی طرف آئے۔ خالد حسینی کی پہلی تصنیف دی کائٹ رنر پہلے مختصر ہونے کی وجہ سے پبلش نہیں ہو چکی تھی، چنانچہ 2001 میں انہوں نے دوبارہ دی کائٹ رنر پر کام کرنا شروع کیا، اور 2003 میں دی کائٹ رنر پہلا ناول پبلش ہوا، جو کہ بہت مقبول ہوا، اور اس ناول پر مبنی فلم دی کائٹ رنر 2007 میں ریلیز ہوئی۔ خالد حسینی کا دوسرا ناول 1000 سپلینڈڈ سن 2007 میں پبلش ہوا، اور تیسرا ناول اینڈ دا ماؤنٹینز ایکوڈ 2013 میں پبلش ہوا، اور ان قریب ان کی ایک اور کتاب سی پریئرز اگست 2018 تک منظر عام پر آنے والی ہے۔ ان کے تمام ناولز انگریزی زبان میں ہیں۔ خالد حسینی اپنی بیوی رویا، جو کہ ایک لائر ہیں، اور اپنے 2 بچوں حارث اور فرح کے ساتھ شمالی کیلیفورنیا میں رہتے ہیں۔